बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फैमिली को अपनी खास रहमतों के साए में रखे, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन के बादब और बाज़ों हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम फिर अपनी एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारी इस वीडियो का पहला सवाल है, अशरा मुबशरा में शामिल किस सहाबी ने आखिर में इंतकाल किया? ऑप्शन ए हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने, ऑप्शन बी हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने, ऑप्शन सी हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने, ऑप्शन डी हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। हमारा अगला सवाल है, इंसानी जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो अंग्रेज़ी की सिर्फ एक हर्फ में लिखा जाता है? ऑप्शन ए दांत, ऑप्शन बी कान, ऑप्शन सी आँख, ऑप्शन डी हाथ। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी आँख। हमारा अगला सवाल है, याजूज माजूज का ज़हूर कब होगा? ऑप्शन ए दज्जाल से 40 साल पहले, ऑप्शन बी क़यामत से 40 साल पहले, ऑप्शन सी दज्जाल के आने के बाद, ऑप्शन डी दज्जाल के कत्ल के बाद। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी दज्जाल के कत्ल के बाद। हमारा अगला सवाल है, वो कौन सा काम है जो सिर्फ रात में कर सकते हैं, दिन में नहीं कर सकते? ऑप्शन ए डिनर, ऑप्शन बी चांद देखना, ऑप्शन सी तारे देखना, ऑप्शन डी झाड़ू लगाना। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए डिनर। हमारा अगला सवाल है, आप 5 सेब 6 लोगों में बराबर कैसे तकसीम कर सकते हैं? ऑप्शन ए काट कर, ऑप्शन बी जूस बनाकर, ऑप्शन सी आधा आधा करके, ऑप्शन डी एक एक देकर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जूस बनाकर। हमारा अगला सवाल है, कौन सा परिंदा है जो अपना घोंसला खुद नहीं बनाता? ऑप्शन ए चील, ऑप्शन बी कौवा, ऑप्शन सी कोयल, ऑप्शन डी मोर। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी कोयल। हमारा अगला सवाल है, दुनिया में ऐसा समंदर कहाँ है जिसमें पानी नहीं है? ऑप्शन ए नक्शे में, ऑप्शन बी ईरान में, ऑप्शन सी इराक में, ऑप्शन डी इंग्लैंड में। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए नक्शे में। प्यारे दोस्तों, अगर आप इस वीडियो में कोई गलती देखें तो बराए करम कमेंट बॉक्स में लिख कर हमारी रहनुमाई फरमाएं। जज़ाकल्लाहु खैरा। चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल है, आपका वो कौन सा दुश्मन है जिसके आने पर आप तालियां बजाते हैं? ऑप्शन ए मक्खी, ऑप्शन बी रिश्तेदार, ऑप्शन सी मच्छर, ऑप्शन डी अजीज़ दोस्त। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मच्छर। हमारा अगला सवाल है, वो कौन है जिसके आगे बादशाह भी अपना सर झुकाता है? ऑप्शन ए मलका, ऑप्शन बी अल्लाह, ऑप्शन सी नाई, ऑप्शन डी नमाज। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अल्लाह। हमारा अगला सवाल है, वो क्या चीज़ है जो पैदा होते ही उड़ने लगती है? ऑप्शन ए मच्छर, ऑप्शन बी हवाई जहाज़,
آپشن سی پرندے، آپشن ڈی دھواں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی دھواں۔ ہمارا اگلا سوال ہے، فتح حنین کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو خوشخبری سنانے اہل مدینہ بھیجا؟ آپشن اے حضرت امیر بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن بی حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن سی حضرت ناہید بن اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن ڈی حضرت زرار بن ازوار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت ناہید بن اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، اس دنیا میں سب سے پہلے آنکھ کی پوجا کس نے کی تھی؟ آپشن اے فرعون نے، آپشن بی نمرود نے، آپشن سی حامان نے، آپشن ڈی قابل نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی قابل نے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کی شہادت کو 2 مردوں کے برابر فرمایا تھا؟ آپشن اے ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن بی ثمامہ بن عادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن سی ابو خزیمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن ڈی حارث بن امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی ابو خزیمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، قیامت کے دن سب سے پہلے کس کا حساب کتاب ہوگا؟ آپشن اے انبیاء کرام کا، آپشن بی شہدائے کرام کا، آپشن سی اولیاء اللہ کا، آپشن ڈی یتیموں کا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی شہدائے کرام کا۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا۔ اگر نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کس مذہب میں حضرت میکائیل علیہ السلام کو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے؟ آپشن اے یہودیت کو، آپشن بی عیسائیت کو، آپشن سی بدھ مت کو، آپشن ڈی زرتشت کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی عیسائیت کا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، سب سے پہلا گناہ کس مخلوق نے کیا تھا؟ آپشن اے انسان نے، آپشن بی ابلیس نے، آپشن سی جنات نے، آپشن ڈی جانور نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی ابلیس نے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سر اور داڑھی میں سفید بالوں کی تعداد کیا تھی؟ آپشن اے 20 بال، آپشن بی 28 بال، آپشن سی 25 بال، آپشن ڈی 24 بال۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے 20 بال۔ ہمارا اگلا سوال ہے، قرآن مجید میں فتح مبین کس کو کہا گیا ہے؟ آپشن اے فتح مکہ کو، آپشن بی صلح حدیبیہ کو، آپشن سی غزوہ بدر کو، آپشن ڈی غزوہ احد کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی صلح حدیبیہ کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، صحابہ کرام میں سب سے پہلے حج کس نے کیا تھا؟ آپشن اے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپشن بی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپشن سی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپشن ڈی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے
حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ ہماری اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، اعتکاف کے لیے کون سی 3 چیزیں لازمی ہیں؟ آپشن اے مسجد میں ٹہرنا، آپشن بی نیت اعتکاف کرنا، آپشن سی جنات سے پاک ہونا، آپشن ڈی اے بی اور سی تینوں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی اے بی اور سی تینوں۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے، اور فیس بک پیج پر ضرور شیئر کریں۔ پیارے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو براہ کرم کمنٹ باکس میں لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔